MashaAllah, SubhanAllah, Janabe Mohtaram Hazrat Alama Maulana Mufti Sarfaraz Ahmad Faridi Sahab Bahazur Sarvare Kaunain Sallallahu Alaihi Wasallam Khoobsurat Khitab Farmaya Bahoti Khoobsurat Bayan Muhabbat Bhara Dua Hai Allah Taala Qibla Mufti Sahab Ke Umar Mein Ilm Mein Barkatein Ata Farmaye Aur Itni Khoobsurat Guftgu Qibla Mufti Sahab Ne Farmayi تو شعر تو میں ضرور پڑھوں گا حضور کی بارگاہ میں عرض کروں گا لیکن میرا دل چاہ رہا ہے کہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں سبھی مل کے کیونکہ درود پاک کا یہاں پہ ذکر ہوا اور بڑا خوبصورت بیان فرمایا تو ایک مرتبہ سبھی پیر بھائی باواز بلند میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علا آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم اور محفل سما کے لیے خاور نواز و ہم نوا فریدی قوال تشریف لا چکے ہیں تو میں اپنی غلامی حضور کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوا انہی کو ہی مدعو کرتا ہوں ذرا محبت سے بولیں سبحان اللہ سارے پیر بھائی ہتھاں اچا کے جھنڈے بنا کے اچھی آنکھوں سبحان اللہ میں عرض کرنا کہ میں گدائے خواجہ چشت ہوں مجھے اس گدائی پہ ناز ہے ذرا محبت سے بولیے گا سبحان اللہ سب مل کے باواز بلند بولیے سبحان اللہ میں عرض کرتا ہوں کہ میں گدائے خواجہ چشت ہوں مجھے اس گدائی پہ ناز ہے مجھے ناز خواجہ پہ کیوں نہ ہو میرا خواجہ بندہ نواز ہے مجھے ناز خواجہ پہ کیوں نہ ہو مجھے ناز خواجہ پہ کیوں نہ ہو میرا خواجہ بندہ نواز ہے اور نسبت پیر فرید نال ہے میری اے ہو سوچاں سوچ وچار دیاں ذرا ہتھاں نو چاہ کے جھنڈے بنا کے محبت نال آکھو سبحان اللہ سارے پیر بھائی ذرا ہتھاں نو چاہو نہ اچھی آکھو سبحان اللہ سارے فریدی پیر بھائی بیٹھے ہو ذرا محبت نال آکھو سبحان اللہ کہ نسبت پیر فرید نال ہے میری اے ہو سوچاں سوچ وچار دیاں میں نو دوزخ دی اگنے سارنا کی منگتی گنج شکر سرکار دیاں میں نو دوزخ دی اگنے سارنا کی منگتی گنج شکر سرکار دیاں اور بابا دے کرم دا ملنا دے سکاں پیر پیر اتے مل تار دیاں جنہ چرنے ساواں وچ سا میرے میں فرید فرید بکار دیاں اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ کتب فرید حق فرید حق فرید جنہ چرنے ساواں وچ سا میرے میں فرید فرید پکار دیاں اور دو عالم وچ قسم خدا دی میرا مان تران فریدے ہتھانو چاہو جھنڈے بنا اچھی آنکھو سبحان اللہ کہ دو عالم وچ قسم خدا دی میرا مان تران فریدے میرا قبلہ کعبہ گنج شکر سلطان جہان فریدے میرے درد غمادہ دارو سونا میری جان دی جان فریدے سردار کفن تے لکھ مرسا میرا دین ایمان فریدے سردار کفن تے لکھ مرسا سردار کفن تے لکھ مرسا میرا دین ایمان فریدے صدقہ ملے فرید کا نظام کا ہاتھ ہو یا رب میرے نصیب میں ایسی خیرات ہو یا رب میرے نصیب میں ایسی خیرات ہو میں ملتمس ہوں شہر پاک پتن شریف سے جناب محترم خاور نواز فریدی و ہم نوا حضور کی بارگاہ میں غلامی پیش کریں گے آپ سبھی پیر بھائی محبت کا اظہار فرمائیں گے نعرہ تکبیر ایویں نہیں سجاد چالو نعرہ تکبیر دوویں ہاتھ چاہ کے سینے دا زور لا کے محبت لا نعرہ رسالت نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ کتب فرید حق فرید حق فرید حق فرید حق فرید آستانہ علیہ فرید پر شریف